یہ گاؤں کے سادہ لوگ ہیں جو کہ نقدہ کوکا قیدین بار سے چار سے اپنے پیار کا اظہار کر رہے تھے۔ دیکھو ان کا کیسا انداز تھا، یہ گاؤں کے سادہ لوگ ہیں، یہ عمران خان صاحب سے کتنا زیادہ پیار کرتے ہیں اور ان سے کتنا زیادہ محبت کرتے ہیں، کتنا ایک دیسی انداز کے اندر وہ عمران خان صاحب سے قیدین بار سے چار سے اس کے پیار میں، اس کی یاد میں جھوم رہے تھے، گانا گا رہے تھے اور ڈانس کر رہے تھے۔ یہ ہے ان کا پیار۔